अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज दो तीन इशू पे बात करेंगे। एक तो जी जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने सेक्टर कमांडर आईएसआई को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है और डिफेंस सेक्रेटरी को भी तलब किया है, वजारत दिफा में जो सेक्रेटरी होते हैं, और बहुत सख्त रिमार्क्स दिए हैं एजेंसियों का काम कैसे होता है, सेक्टर कमांडर की हैसियत क्या होती है। इस हवाले से बात की है, वो क्यों इतना गरजे और बरसे हैं और क्या बात की है और ये तनाव कितना शदीद हो गया है, इस हवाले से बात होगी। दूसरा, लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने भी कहा है कि अगर अदालतों का एहतराम नहीं होगा तो हमसे भी उम्मीद ना रखें, और उनकी फतह हुई है। उनकी मर्ज़ी के जो जजेस थे इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों में, वो भी दगा दिए गए हैं। और तीसरा, दुबई के हवाले से जो यूएई का प्राइम मिनिस्टर का दौरा था, उसकी सक्सेस के हवाले से आपको बताना था कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा। इस लिहाज से अभी पैसे आए शायद तो कोई नहीं, लेकिन 10 अरब डॉलर की जो मंजूरी दी गई और जिस तरीके से दी गई और जिस तरीके का प्रोटोकॉल मिला है, वो बहुत सीरियस लगता है। उसमें मज़ीद कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई है कि वो किन किन शोबों पे क्या दुबई की हुकूमत ने पाकिस्तान से क्या मुतालबा किया है इस हवाले से, और यूएई की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान से क्या मुतालबा किया, इस हवाले से बात होगी। तो सबसे पहले जनाब चैनल को लाइक करें, अगर वीडियो और लाइक किया हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ तो वीडियो, और आगे बढ़ते हैं। जनाब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जनाब कमाल ही हुआ है। एक कमाल अलबत्ता ये भी हुआ है कि जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, उन्होंने सहाफ़ियों को कहा है कि जी आप मिन्नोआन अमल करें। जो कैमरा का आपको नोटिफिकेशन जारी हुआ है कि जी अदालती रिपोर्टिंग में आप रिमार्क्स को नहीं कवर कर सकते। तो वो गए थे कहते हैं नमाज़ें बख्शवाने और रोज़े भी पढ़ गए। तो ये एक मतलब एक उनकी तरफ से ये रिमार्क्स आए हैं और सहाफ़ी इस पर बड़ा परेशान है। आज एहतजाज भी हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जी अदालती रिपोर्टिंग पर पाबंदी कैसे लग सकती है अदालत में, और क्या होता है जो कार्रवाई होती है वो तो लाइव भी होती है कई दफ़ा। और आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने ये इंदिया भी दिया कि आइंदा इसको लाइव किया जाएगा। तो ये भी बात हुई है। और जो बड़ी बात हुई है कि वो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जिनके खिलाफ पहले कुछ केसेस भी आए थे कि जी पता नहीं कोई प्लॉट्स के केस या कुछ और, जो कहा जाता है कि शायद एजेंसीज के वहाँ पर थे, तो आज तो ये तो खुलकर बोले हैं, ऐसा बोले हैं कि जनाब आज तक हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऐसे रिमार्क्स नहीं सुने, सुप्रीम कोर्ट में भी शायद ऐसे रिमार्क्स कभी नहीं सुने, जिसमें उन्होंने कहा कि जी अहमद फरहाद का केस चल रहा है। आपको पता है अहमद फरहाद जो सहाफ़ी हैं और एक नज़म भी कही है मुझे उसे उठा लो, उन्होंने उठा लिया है उनको, तो वो उनके हवाले से केस है। और अब वो उस पर जो बड़े सख्त रिमार्क्स उन्होंने दिए हैं। उन्होंने कहा है कि सेक्टर कमांडर जो आईएसआई के होते हैं, इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर, उनको बुला लिया ज़ाती हैसियत में, और सेक्रेटरी दिफा को भी ज़ाती हैसियत में बुलाया। उन्होंने कहा सेक्टर कमांडर की हैसियत क्या होती है, वो एक एसएचओ के बराबर होते हैं और उनको जवाबदेह होना चाहिए। डीएसपी जो है वो उनसे इंटरोगेट करें, इन्वेस्टिगेट करें, और फिर उनको तलब किया और कहा कि जी आप हमें ये बताएं। अटॉर्नी जनरल जब पेश हुए तो उनसे मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि जी आप हमें बताएं कि आईएसआई काम कैसे करती है, इसके एसओपीज़ क्या है, तफ्तीश कैसे करते हैं, इन्फॉर्मेशन कैसे इकट्ठी करते हैं, कितने अखराजात होते हैं, सरकारी ख़जाने से कितना बजट जाता है, इस वर्किंग के नीचे सेक्टर कमांडर की क्या जिम्मेदारी होती है, सेक्टर कमांडर के नीचे कितना स्टाफ है, सेक्रेटरी दफ़ा इन तमाम सवालों के जवाब दें। ये कोर्ट में आज अदालत ने कहा है। फिर जी सेक्टर कमांडर किसको जवाबदेह है, सेक्टर कमांडर के नीचे कितने लोग काम करें, ये उन्होंने कहा कि अब हमने तय करना है कि एजेंसियां छुप कर बैठी नहीं होंगी, वो सामने नजर आएंगी। उन्होंने मिसाल दी कि जी पुलिस सामने नजर आती है, उसके खिलाफ तनकीद होती है, उसके अहलकार भी मुअत्तल होते हैं, उसकी पॉलिसी पे भी बात होती है। उन्होंने कहा जजेस, पुलिस, पार्लियामेंट, तमाम इदारे जवाबदेह हैं, तो ये इदारा भी जवाबदेह होना चाहिए। कोई जज अपना काम करके आसान नहीं कर रहा। फिर उन्होंने अटॉर्नी जनरल को ये भी कहा कि जी आप इख्तियार दे दें एजेंसीज़ को कि 6 महीने के लिए बंदा रख लिया करें। उन्होंने कहा जी ये खिलाफ आइन होगा, अटॉर्नी जनरल ने कहा। तो अब ये वो कहना चाह रहे हैं कि वर्किंग को किसी फ्रेमवर्क के तहत लाएं। आपको ये पता है कि एजेंसीज़ के वर्किंग के हाल से कोई फ्रेमवर्क इस वक्त पाकिस्तान में है भी नहीं कि वो किस तरह वर्क करेंगी, उनके रूल्स रेगुलेशन जिस तरह बाकी इदारों के होते हैं वो नहीं बने हुए, तो वो नहीं बने हुए, जिसकी वजह से भी मसाइल पैदा होते हैं। उन्होंने कहा जी आईजी वगैरह को तो तनकीद का सामना करना पड़ता है, वो एक मैकेनिज़्म के मातहत होते हैं, ये किस मैकेनिज़्म के मातहत हैं, ये क्यों नहीं वो करते, मिलिट्री इंटेलिजेंस काम कैसे करती है, इंटेलिजेंस एजेंसीज काम कैसे करती हैं, उनके पास कितनी गाड़ियाँ होती हैं, इनको वर्किंग पेपर पे लाना ज़रूरी होता है। अच्छा, अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इस पर कुछ चीज़ें खुफिया होती हैं। उन्होंने कहा कोई चीज़ें खुफिया नहीं होती, जो खुफिया मालूमात होती हैं वो जज कभी लीक नहीं करते। हम हमेशा के लिए इस मसले का हल निकालेंगे। एजेंसीज पे इल्ज़ाम लग गया, अंधा कत्ल भी होता है तो इसमें भी लोहाकिन को पता होता है कि
انہوں نے کہا ہمیشہ کے لیے اس مسئلے پہ حل نکالیں گے. ایجنسیز پہ الزام لگتا ہے, اندھا قتل بھی ہوتا ہے تو اس میں لاحقین کو پتہ ہوتا ہے کہ کس نے مارا ہے, لیکن وہ بیچارہ ثابت نہیں کر سکتا. مدعی کو سب پتہ ہوتا ہے, برادریوں میں, گاؤں میں سب کو پتہ ہے کس نے کس کو مارا. جج بدنام ہوتا ہے. جسٹس محسن حسین کیاری نے کہا, انہوں نے کہا کہ جو صحافی احمد فرحاد ہیں ان کے اہل خانہ کا صاف الزام ISI پر ہے, اس لیے اگر ہم کسی سے جواب مانگ رہے ہیں تو ان کو بےزتی نہیں بلکہ موقع دیتے ہیں کہ آ کے وضاحت کر دیں. پولیس پہ الزام لگتا ہے تو ان کو بھی بلاتے ہیں. گویا انہوں نے پھر ایمان مزاری نے کہا کہ جی آپ دوسری ایجنسی سے بھی وہ لے لیں کیونکہ ایجنسیاں ایک دوسرے کو ٹرانسفر کرتی رہتی ہیں, اور احمد فرحاد سے ویڈیو بیان لینے کے لیے ان کو روکا ہوا ہے کہ جو ویڈیو بیان دیں تاکہ پتہ چلے کہ وہ ڈیل کے تحت آئے ہیں. اور پھر ہمیں میر صاحب بھی پیش ہوئے, انہوں نے کہا اس وقت پورے پاکستان کے صحافیوں کے ساتھ مسائل پیش ہیں. پچھلی سماعت میں ہم خوش ہوئے کہ اداروں کے درمیان سیٹلمنٹ ہو گئی ہے, لیکن اس کے بعد حکومت نے پیمرا کے ذریعے اعلان جنگ کر دیا. پیمرا کے ذریعے جو آرڈر جاری ہوئے وہ پہلے نہیں دیکھے. حمید میر صاحب نے یہ کہا تو گویا یہ اعلان جنگ ہو گیا ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ ٹویٹر پہ بھی اس پہ بات ہو رہی ہے اور جگہوں پہ بھی بات ہو رہی ہے, اور اداروں اور یہ عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے دوران جنگ جو ہے نا وہ بڑی تیز ہو رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں مین وائل لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں شہزاد ملک صاحب, ان کے بھی ریمارکس آئے ہیں کہ جی اگر کوئی ہمارا احترام نہیں کرے گا تو ہم سے بھی امید نہ رکھیں. پھر انہوں نے کہا ہم کسی کی عام نہیں بنیں گے, کسی ادارے کے وہ پراکسی کے طور پہ کام نہیں کریں گے, ہم ایک انڈیپینڈنٹ اللہ کے خوف کے نیچے کام کریں گے. ابھی پنجاب گورنمنٹ نے ان کی مرضی کے ججز بھی لگا دیے ہیں, انہوں نے اس کا پنجاب گورنمنٹ کا شکریہ ادا کیا اور اپنی بات بہرحال منوائی. تو لاہور ہائی کورٹ سے بھی ایسا میسیج آ رہا ہے, تو عدالتوں کو لگتا ہے اچانک ہی کوئی بڑا پاور بوسٹ ملا ہے جس سے وہ آپریٹ کرنا شروع ہوئے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ پہ نظر آ رہی ہے. لیکن کچھ لوگوں کا, کچھ صحافیوں کا بھی یہ کہنا ہے, اب میں بھی ٹویٹ دیکھ رہا تھا حسن ایوب صاحب کا, اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ سیکٹر کمانڈر کے بارے میں اتنی باتیں کی گئی ہیں کہ شاید وہ 29 تاریخ کو پیش نہ ہو. 29 تاریخ نیکسٹ ڈے اس کیس کی سماعت رکھی گئی ہے, تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے, کیا لائیو ٹرانسمیشن ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں اور اس کے کیا حالات ہوتے ہیں. بہرحال یہ ایک گمبھیر صورتحال ہوگی. دوسرا کیس یہ تھا کہ جی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کے سامنے صحافیوں نے کیس کیا ہوا تھا کہ جی پیمرا نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں کہا گیا کہ جی سماعت نہیں آپ کور کر سکتے, ریمارکس ججز کے نہیں دے سکتے, صرف فیصلے کور کر سکتے ہیں, اس حوالے سے ریلیف مانگا ہوا تھا. تو اس پہ نوٹسز جاری کر دیے گئے اور کہا گیا کسی چینل کے خلاف کارروائی نہ کی جائے کیوں, اور جب تک وہ اس پیمرا آرڈر کی لیٹر اینڈ اسپرٹ میں کمپلائنس کرتے رہیں گے, یعنی وہ مانتے رہیں گے اور جس طرح کہا گیا ویسا کریں گے, تو پھر کوئی وہ نہ کرے. تو اس پہ صحافیوں کا یہ کہنا ہے, بہت سارے صحافیوں کے ریمارکس بھی آ رہے ہیں اور وہاں کے جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ تو ہم الٹا جو ریلیف لینے گئے تھے الٹا ہمیں اور پابند کر دیا گیا ہے. تو اس حوالے سے یعنی اسٹیٹس کو برقرار ہے کہ جو پابندی لگائی گئی تھی وہ پابندی برقرار ہے. تو یہ پتہ نہیں اب یہ جو ٹسل ہے اور یہ کلیش ہے یہ کہاں جا کے رکے گا, اور یہ بڑی پہلی دفعہ تقریباً اس طرح کا انپریسیڈنٹڈ قسم کی مزاحمت سامنے آ رہی ہے اور کلیش سامنے آ رہا ہے. ایک یہ بات تھی. دوسرا میں نے آپ سے وہ کہا تھا کہ دبئی اور ابو ظہبی جو متحدہ عرب امارات کی 2 ریاستیں ہیں ان کے حوالے سے بات تھی. کل پرائم منسٹر کا دورہ تھا, بڑا اچانک دورہ, لیکن بہت ہی اس لحاظ سے سکسیزفل کہ اس دفعہ یہ اناؤنسمنٹ پاکستانی وزراء کی طرف سے نہیں آئی کہ $10 ارب کے مختص کر دیے گئے یہاں پہ انویسٹمنٹ ہوگی, UAE کی گورنمنٹ کی طرف سے آئی ہے. آج کچھ مزید انفارمیشن حاصل کی ہے تو اس میں پتہ چلا کہ UAE کی گورنمنٹ نے پاکستانی گورنمنٹ کو کہا کہ ہم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ اپنے سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کر کے ہمیں بتائیں جن میں پروفٹ زیادہ ہو, جن میں انویسٹمنٹ کا ریٹرن اچھا ہو. اور اس میں پھر انہوں نے IT کے سیکٹر کو, بینکنگ کے سیکٹر کو, سیاحت کے سیکٹر کو, فوڈ سیکیورٹی کے سیکٹر کو, ویسٹ واٹر مینجمنٹ کے سیکٹر کو, ان سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ جی ان میں ہم انویسٹمنٹ کریں گے. ویزا کا ایشو جو پاکستان اور وہ چل رہا ہے UAE میں پاکستانیز کو مسائل ہیں, اس مسئلے کو ٹیک اپ ضرور کیا گیا. یہ بالکل کنفرم خبر ہے, مگر یہ کہ اس پر ابھی تک کوئی پیش رفت سامنے ہوگی یا نہیں ہوگی, ان کی طرف سے تھوڑا سا ایک نوٹس لے لیا گیا ہے UAE کی طرف سے, اور امید پاکستانی حکومت اور حکام کر رہے ہیں کہ جی یہ مسئلہ جلد حل ہو جائے گا اور پاکستانیوں کے لیے دروازے کھل جائیں گے. ویسے بھی اب دیکھیں جب جس طرح کا کل ویلکم ملا ہے, اور اس بات پہ لوگ بات کر رہے ہیں, لیکن شیخ منصور جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں UAE کے, وہ جو کہ وہاں کے ریچسٹ پرسن ہیں, انہوں نے بہت سارے کلبز انٹرنیشنل لیے ہوئے ہیں, بہت ساری ہولڈنگز ہیں اور بہت اہم شخصیت سمجھے جاتے ہیں. وہ عام طور پہ ایئرپورٹ پہ آ کے کسی کو ریسیو نہیں کرتے. شہباز شریف صاحب کو جناب ادھر جا کے ایئرپورٹ پہ ریسیو کیا, پھر شہباز شریف سے جو میٹنگز ہوئی اس میں سارے ہو از ہو اینڈ واٹ از واٹ, جو وہاں کی ساری ٹاپ اشرافیہ تھی وہ موجود تھی, ابو ظہبی کی, دبئی کی, اور سیکیورٹی کے لوگ موجود تھے, باقی انویسٹمنٹ کے لوگ موجود تھے. تو وہ
کچھ اچھی خبر آ رہی ہے. میرا خیال ہے پاکستانی میڈیا نے اس کو اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا جتنا کہ یو اے ای کے لوگ کہہ رہے ہیں, اور یو اے ای میں میری کچھ صحافیوں سے بات چیت ہوتی ہے تو اس میں جو یو اے ای میں پاکستانی صحافی ہیں, جو لوکل صحافی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ قسم کا ایک سکسیس تھی. اتنا پروٹوکول ملتا نہیں ہوتا پرائم منسٹر صاحب کو, جو پہلے بھی ماضی میں وہاں جاتے رہے, جس طرح کا ملا ہے تو وہ بڑی بات ہے. پورٹس اینڈ شپنگ کے حوالے سے بھی بات ہوئی اور باقی چیزوں پہ بات ہوئی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے ثمرات کب پہنچتے ہیں, پیسے ایکچولی انویسٹ کب ہوتے ہیں, یہ کب دیکھتے ہیں. لیکن سیریسلی ہے کہ یو اے ای نے اناؤنس کیا, ان کی آفیشیل ایجنسیز نے کیا, یہ اس طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی, ہماری پاکستان کی طرف سے نہیں آئی, تو یہ بڑا سگنیفیکینٹ ہے. تو یہ تھی جی آج کی تازہ ترین. دیکھتے رہیے آج کا سچ.